یہ حضرت خواجہ معین الدین جس رحم کرے سب کی دعاؤں کو قدم بوسی کو سلام و قبول ہوں فرمائیے کرم فرمائیے رحم فرمائیے سب کی دعاؤں کو قدم بوسی و قبول کا فرمائیے حاضریوں کو دعاؤں کو قبول و مغور فرمائیے سب کی پریشانیوں کو دور عطا فرمائیے دعاؤں کو قدم بوسی و دعاؤں کو آمین آمین